أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرنڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. امید کرتے ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحت والی زندگی عطا فرمائے. تو آج اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ جس پروڈکٹ کا ریویو شیئر کرنے والی ہوں وہ آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ بھی سکتے ہیں. پام اولیف نیشنل کا میرے پاس یہ سوپ اویلیبل ہے. اس ٹائم اس کو کس لیے یوز کیا جاتا ہے، اس کی پرائز کیا ہے، آج ہم اس ویڈیو میں ڈسکس کریں گے. تو اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہے تو فرسٹلی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن کا بٹن بھی پریس کر لیں تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیوز آپ کو ٹائم ٹو ٹائم ملتی رہیں. اور ویڈیو کو آپ نے لاسٹ تک ضرور دیکھنا ہے کیونکہ یہ آپ کے لیے بہت زیادہ بینیفٹ دینے والی ہے. پام اولیف نیچرلس کا ہمارے پاس یہ سوپ ہے، یہ نیو آیا ہے. نیو اس کی جو ہے نا کورنگ ہے، اوپننگ ہوئی ہے مارکیٹ میں. موسچرائزنگ گلو ہماری سکن کو دیتا ہے. میں نے اس کا استعمال کیا تو ظاہر سی بات ہے میں نے آپ کے ساتھ تو شیئر کرنا ہی تھا. تو یہ پام اولیف نیچرل کا ہمارے پاس سوپ ہے، میں اس کو اوپن کر کے بھی آپ کو دکھاؤں گی. موسچرائزنگ گلو مینس ٹو سے کہ آپ کو موسچرائز رکھتا ہے، آپ کی سکن کو موسچرائز رکھتا ہے اور بہت اچھی گلو دیتا ہے. اس کی فریگرنس بھی بہت زیادہ اچھی ہے، 24 اونس تک اس کی فریگرنس رہتی ہے. آپ اس کا استعمال کریں گے تو آپ کو بھی جانیں گے کہ اس سچ میں ہی اس کی فریگرنس بہت اچھی ہے. یہ بار جو ہے لارج بار ہے سوپ کا، ٹھیک ہے. اس کا اگر میں آپ کو ویٹ بتاؤں تو اس کا ویٹ ہمارے پاس ہے 130 گرام ایز پیکڈ. اس کا ویٹ ہے پام اولیف نیچرل کا. وائٹنگ گلو ہماری اسکن پہ دیتا ہے، شائنی اسموتھ ہماری اسکن کو کرتا ہے اور بہت اچھی گلو ہماری اسکن کو دیتا ہے. اگر میں آپ کو اس کو اوپن کر کے بھی دکھاؤں گی، جی ہاں جی میں اس کو اوپن کر کے بھی دکھاتی ہوں تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو سکے کہ اس کا جو ہے سائز بھی بڑا ہے اور پرائز بھی ریزنیبل ہے. اگر میں آپ کو اس کا ایکسپائری ڈیٹ بتاؤں تو ود ان 3 ایئرس تک ہم جو ہے نا اس کو استعمال کر سکتے. اس کا سائز بھی بہت بڑا رہا ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارے پاس اس طرح کا وائٹش کلر کا اور بہت ہی اسموتھ گلو دیتا ہے اور فریگرنس بھی اس کی رہتی ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اس صابن کو، سوپ کو. یہ دیکھیں اس کا سائز بھی لارج سائز سوپ ہے اور جو ہے پام اولیف اور اسموتھ شائنی ہمارے اسکن کو کر دیتا ہے اور وائٹنگ گلو بھی رہتا ہے کیونکہ موئسچرائزنگ گلو ہے اور اس میں وائٹنگ وٹامن ای بھی شامل کیا گیا ہے تو وائٹنگ گلو بھی ہماری اسکن پہ لاتا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پام اولیف نیچرل. اس کی اگر میں آپ کو پرائز بتاؤں تو 160 روپیز میں ہمارے پاس یہ جو ہے نا کسی بھی کاسمیٹک شو پہ اویلیبل ہے، آپ اسے خرید سکتے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. پسند آئی ہے تو آپ نے اس ویڈیو کو لائک کرنا، شیئر کرنا اور میرے چینل کا سبسکرائب کرنا. ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.